فرمایا اولئک الذی لم تحن اللہ قلوبہم للتقوى اولئک کتب فی قلوبہم الایمان وزینہ فی قلوبکم وکلہ الیکم الکفر والفسوق والعصیان حق تعالیٰ نے ان کے دلوں میں ایمان کی آبیاری کی نہیں ایمان کا بیج بویا وزینہ فی قلوبکم اور پھر اس نے خود اپنے فضل و کرم سے آبیاری کی صحابہ کرام کے دلوں کی دھرتی میں ایمان کا بیج بونے والا بھی وہ خود اس کی آبیاری کرنے والا بھی وہ خود فرمایا ہم نے فسق فجور اور طغیان کو ان کے دلوں سے نکال باہر کیا اور پھر ان کا امتحان بھی اللہ نے خود لیا اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم ہم نے ان کے دلوں کا امتحان لیا خدا بندہ امتحان کیسے لیا استاد محمد عربی نصاب قرآن کریم جماعت صحابہ کرام اور امتحان لینے والا تو خود جنت سے قالینیں آئیں یا عرش سے کرسیاں منگوائیں فرمایا نہیں امتحن اللہ قلوبہم للتقوى میں نے اپنے معبود کے شاگردوں کا امتحان قالینوں یا کرسیوں پر بٹھا کے نہیں لیا انگاروں پر لٹا کے امتحان لیا وطن چھڑا کے امتحان لیا بچے ذبح کرا کے امتحان لیا کبھی بدر میں کبھی احد میں کبھی احزاب میں کبھی تبوک میں کبھی خیبر میں کبھی حدیبیہ میں الہ العالمین پھر نتیجہ کیا نکلا فرمایا اولئک هم الراشدون میں اعلان کرتا ہوں کہ محمد عربی کے غلام کامیاب ہو گئے اولئک هم المفلحون یہ فلاح یافتہ جماعت ہے اولئک هم الفائزون اولئک حزب اللہ اولئک هم المؤمنون حقا یہ فرش زمین پر میرے نبی کی رسالت کے عینی گواہ میں عرش بری پر ان کے ایمان کی حقانیت کا عینی گواہ خدا نے پرکھا ٹٹولا اور فیصلہ فرما دیا کہ مکتب مصطفی کے شاگرد بے داغ ہیں اب دور حاضر کا کوئی مفکر ایران میں اپنی کتابوں کی سیل بڑھانے کے لیے صحابہ کرام پر تنقید کی گنجائش نکالتا ہے